बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। पाकिस्तान स्कूल मस्कत। बच्चों, मैं आपकी उस्तानी साहिबा मिस फ़रज़ाना कौसर आपको उर्दू की क्लास में खुशामदीद कहती हूँ। बच्चों, आज का काम आप अपनी कॉपी में करेंगे। बच्चों, हमारा आज का उन्वान है ख़त। आज मैं आपको ख़त लिखना सिखाऊंगी। सवाल है हमारा, अब्बा जान के नाम इम्तिहान में कामयाबी की इत्तला का ख़त लिखें। ये काम आप अपनी कॉपी में कीजिएगा। हमारे आज के काम के चंद मकासद हैं: उर्दू लिखने, पढ़ने, बोलने और सुनने के काबिल बनाना, ख़त लिखने के असूल व ज़वाबित से आगाही देना, ख़त के ज़रिए बात करने के आदाब सिखाना, यानी अगर आप बड़ों से बात कर रहे हैं तो किस तरह बात की जाती है, यानी अदब व आदाब का ख्याल रखा जाता है। बच्चों, क्या ख़त लिखना मुश्किल है? नहीं, बिल्कुल नहीं। ख़त लिखना मुश्किल तो नहीं, ख़त लिखना बहुत आसान है। अगर आप ख़त लिखते वक्त चंद बातों का ख्याल रखेंगे तो ख़त लिखना आपके लिए बहुत आसान होगा। ख़त अपने अल्फाज में लिखें और सादा अल्फाज इस्तेमाल करें। बच्चों, ख़त को हम 3 हिस्सों में तकसीम करेंगे। सबसे पहला हिस्सा यानी पहला कदम है, सफ़े के दाईं तरफ जगह, शहर का नाम और तारीख लिखी जाती है। बच्चों, सबसे पहले हम जगह का नाम लिख रहे हैं, यानी आप जिस जगह से ख़त लिख रहे हैं उस जगह का हम नाम लिखेंगे। यानी आप ये ख़त कमरा इम्तिहान से लिख रहे हैं तो आप लिखेंगे अस कमरा इम्तिहान या अस इम्तिहानी मरकज़। इसके बाद बच्चों आप शहर का नाम लिखेंगे। शहर के नाम की जगह यहाँ पर हमने लिखा है अलिफ बे जीम। उसके बाद हम तारीख लिखेंगे। तारीख जैसा कि आज 5 दिसंबर है तो आप उसी दिन की तारीख लिखेंगे जिस दिन आप ये ख़त लिख रहे हैं। बच्चों, इम्तिहानी खतूत में पता या एड्रेस और नाम नहीं लिखा जाता, बल्कि उसकी जगह अस कमरा इम्तिहान और अलिफ बे जीम लिखा जाता है। बच्चों, सफ़े के दरमियान में मुनासिब लक़ब लिखा जाता है। याद रहे कि अलक़ाब लिखते वक्त आदाब का ख्याल रखा जाए। जैसा कि आप अपने अब्बा जान को यहाँ ख़त लिख रहे हैं तो हम लिखेंगे प्यारे अब्बा जान या मोहतरम वालिद साहब। इसके बाद हम निदाइया अलामत लगाएंगे। फिर हम नीचे अस्सलामु अलैकुम लिखेंगे और उसके बाद भी निदाइया अलामत लगाई जाएगी। बच्चों, अब हम अपने ख़त का नफ्स मज़मून शुरू करते हैं। ये ख़त का बहुत अहम हिस्सा होता है। आइए अब हम ख़त का मरकज़ी हिस्सा लिखते हैं। मैं यहाँ पर खैरियत से हूँ। उम्मीद है कि आप सब भी खैरियत से होंगे। मेरे सालाना इम्तिहान का नतीजा आ गया है और मैं अपनी जमात में बहुत अच्छे नंबरों से पास हो गया हूँ। आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। बच्चों, अगर आप पहली पोजीशन पर आए हैं तो आप वो भी लिखते हैं कि मैंने अपनी जमात में पहली पोजीशन हासिल की है, या इसकी जगह कुछ भी लिख सकते हैं। बच्चों, हमारे सबक का दूसरा हिस्सा भी जारी है।
اب مجھے نئی جماعت کے لیے کتابوں، کاپیوں اور یونیفارم کی ضرورت ہے۔ مہربانی فرما کر آپ مجھے کچھ روپے بھیج دیں۔ میری طرف سے آپ کو اور امی جان کو سلام، چھوٹی بہن کو پیار۔ خط کا اختتام مناسب طریقے سے کریں، یعنی بڑوں کو ادب یا سلام کریں اور چھوٹوں کو پیار دیں۔ بچوں، اب ہم سبق کا تیسرا قدم لکھیں گے۔ تیسرا قدم ہے خط لکھنے والے کا رشتہ یا تعلق لکھا جاتا ہے، جیسا کہ آخر میں ہم لکھیں گے والسلام آپ کا پیارا بیٹا یا آپ کی پیاری بیٹی۔ اگر لڑکا لکھ رہا ہے تو وہ لکھے گا آپ کا پیارا بیٹا، اگر لڑکی لکھ رہی ہے تو وہ لکھے گی آپ کی پیاری بیٹی۔ بچوں، اس کے بعد نام کی جگہ حمزہ چھوٹی یہ بڑی یہ لکھا جاتا ہے۔ امتحانی خطوط میں نام نہیں لکھا جاتا۔ پھر اپنی جماعت کا نام، اس کے بعد آپ اپنا رول نمبر بھی لکھ سکتے ہیں۔ بچوں، ایک بات نوٹ کر لیجئے، امتحانی خطوط کے آخر میں اپنے نام کی جگہ حمزہ چھوٹی یہ بڑی یہ لکھا جاتا ہے۔ بچوں، اب ہم اپنا خط ایک دفعہ دہراتے ہیں، آپ اس کو اچھی طرح سمجھ لیجئے۔ بچوں، ہم خط کے بالکل دائیں طرف جگہ کا شہر کا نام لکھیں گے۔ امتحانی خطوط میں ہم جگہ کا نام یا شہر کا نام نہیں لکھتے، اس کی جگہ ہم لکھیں گے از کمرہ امتحان، کیونکہ آپ کمرہ امتحان سے خط لکھ رہے ہیں۔ یا اس کی جگہ ہم امتحانی مرکز بھی لکھ سکتے ہیں، از امتحانی مرکز، یعنی آپ جس جگہ سے خط لکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد شہر کا نام لکھا جاتا ہے، اس کی جگہ ہم لکھیں گے الف ب ج۔ بچوں، اس کے بعد ہم تاریخ لکھیں گے، تو تاریخ کیا ہے آج؟ 5 دسمبر 2021، تو ہم تاریخ لکھیں گے۔ اس کے بعد ہم جس کو ہم خط لکھیں گے اسے ہم بہت ادب و آداب سے اس کا لقب لکھیں گے، یعنی ہم یہاں پر ابا جان کو خط لکھ رہے ہیں تو ہم لکھیں گے پیارے ابا جان۔ اس کے بعد ہم ندائیہ کا نشان لگائیں گے۔ بچوں، اس کے بعد ہم لکھیں گے السلام علیکم، اس کے بعد بھی ندائیہ کا نشان لگائیں گے۔ اور اس کے بعد ہم خط کا اہم حصہ لکھیں گے، یعنی نفس مضمون۔ آئیے پڑھتے ہیں، آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیے۔ میں یہاں پر خیریت سے ہوں، امید ہے کہ آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے۔ میرے سالانہ امتحان کا نتیجہ آ گیا ہے اور میں اپنی جماعت میں بہت اچھے نمبروں سے پاس ہو گیا ہوں۔ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو۔ اب مجھے نئی جماعت کے لیے کتابوں، کاپیوں اور یونیفارم کی ضرورت ہے۔ مہربانی فرما کر آپ مجھے کچھ روپے بھیج دیں۔ میری طرف سے آپ کو اور امی جان کو سلام، چھوٹی بہن کو پیار۔ بچوں، اب ہم بالکل نیچے درمیان میں لکھیں گے والسلام، اور اس کے بعد جو خط لکھا ہے وہ لکھے گا آپ کا پیارا بیٹا یا آپ کی پیاری بیٹی۔ اس کے بعد اپنا نام لکھا جاتا ہے، لیکن یہاں پر اپنا نام نہیں لکھیں گے، اس کی جگہ ہم لکھیں گے حمزہ چھوٹی یہ بڑی یہ۔ اس کے بعد بچوں جماعت چہارم، پھر آپ اپنا رول نمبر لکھیں گے۔ بچوں، امید ہے کہ آپ کو خط سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ اس ویڈیو کو بار بار دہرائیے تاکہ آپ کو اچھی طرح پڑھنا آ جائے اور لکھنا آ جائے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیں، بڑوں کا ادب کریں اور چھوٹوں سے پیار کریں۔ اللہ حافظ۔ جی بچوں، ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔